बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको आज की इस वीडियो में 5 अल्लाह वाले और सोने का अंडा देने वाली मुर्गियों का वाकया सुनाने वाले हैं। दोस्तों, बगदाद में एक बस्ती थी जहां पर ज्यादातर आबादी गैर मुस्लिमों की थी और वहां सिर्फ 5 लोग थे जो मुसलमान थे और वो अल्लाह वाले यानी दरवेश थे। वो अल्लाह वाले दिन रात सिर्फ अल्लाह की इबादत में मशरूफ रहते। कभी किसी को किसी तरह की कोई तकलीफ उन्होंने नहीं पहुंचाई। वहां रहकर वो खामोशी से अल्लाह अल्लाह कर रहे थे। लेकिन वहां के रहने वाले चंद लोग को ये बात नागवार गुजरी। वो कुफ्फार थे जो उनके सख्त दुश्मन थे। बाकी लोग तो कुछ भी नहीं कहते थे, अपने काम से काम रखने वाले लोग थे। लेकिन उनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो कहते थे कि ये 5 मुसलमान भला हमारी बस्ती में क्यों रहते हैं? हमारी तादाद यहाँ ज्यादा है, इन 5 का यहाँ क्या काम है? वो लोग उनको किसी तरह से वहां से निकाल नहीं पा रहे थे, क्योंकि वो जब भी उनको निकालने की कोशिश करते तो कुछ न कुछ ऐसी बात हो जाती कि उनका सारा मंसूबा नाकाम हो जाता था। फिर उन्हीं गैर मुस्लिमों में से एक गैर मुस्लिम ऐसा था जिसने अपने दोस्तों से कहा कि दोस्तों, हमने बहुत सारे तरीके किए, ना जाने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन इन 5 लोगों को जो कि अल्लाह अल्लाह करते रहते हैं, इनको यहाँ से निकालने में हमेशा नाकाम रहे हैं। अब कोई ऐसी चाल चलनी है कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। लेकिन यहाँ जो हमारे बड़े हैं वो हमें सख्ती से मना करते हैं कि चाहे कोई किसी भी मजहब का हो, उसको तकलीफ ना पहुँचाओ। इसीलिए उनका काम तमाम कुछ इस तरह से होगा कि हम इनकी दावत करेंगे। दावत में जो खाना इन्हें खिलाएंगे उसमें जहर होगा और साथियों, मैं ऐसा जहर उसमें डालूंगा कि पानी भी ना मांग सकेंगे और तड़प तड़प कर अपनी जान दे देंगे। फिर हम इन 5 दरवेशों को यहाँ से निकालकर बाहर फेंक देंगे, यानी रात के अंधेरे में अपनी बस्ती से खामोशी से उठाकर उन्हें ले जाएंगे और किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो वो सब कहने लगे ठीक है, लेकिन खाने में क्या खिलाया जाए? वो गैर मुस्लिम कहने लगा कि मुसलमान गोश्त बहुत शौक से खाते हैं, क्यों ना इनको मुर्गी का गोश्त खिलाया जाए और इनको भुनी हुई मुर्गी खिलाकर बेहतरीन दावत की जाए। ये खुश होकर खा लेंगे और पता भी नहीं चलेगा कि उस मुर्गी के गोश्त में हमने उनके खातिर जहर मिलाकर रखा है। वो सब मिलकर बहुत खुश हुए कि तुमने बहुत अच्छा मशवरा दिया है, लेकिन दावत पर कब बुलाना है? तो वो कहने लगे, जरा 3-4 दिन सब्र करो, देखते हैं, मौका देखकर उन 5 को बुला लेंगे, क्योंकि अगर एकदम से हम गए तो उनको हम पर शक हो जाएगा कि ये तो हमेशा हमसे कड़वी बातें करते थे, ये हमारे दुश्मन थे, हमें इस बस्ती से निकालना चाहते थे और अचानक इतना प्यार कैसे झलक रहा है? तो पहले 3-4 दिन इनसे दोस्ती करते हैं। उसके बाद वो गैर मुस्लिम उन दरवेशों के पास गए, उनके झोपड़ी में जाकर अदब से बैठ गए और कहने लगे, हम आप सबसे माफी मांगना चाहते हैं। उनमें से एक अल्लाह वाले ने कहा, किस बात की माफी? तो उसने कहा, हजरत, हमने आप सबको बहुत तकलीफ पहुंचाई, आप इनमें सबसे बड़े हैं, आपसे शुरुआत करते हैं। हमने आपको हर तरह के दुख देने चाहिए, हम आपको पसंद नहीं करते थे क्योंकि आप मुसलमान हैं और हमारी वजह से आपका बहुत दिल दुखा है, आप हमें माफ कर दें। अल्लाह वालों ने कहा, हमारे दिल में तुम्हारे लिए कोई बुराई नहीं है, हम यहाँ जिस मकसद से आए हैं अल्लाह ताला उस मकसद को बस पूरा करवा दे। बहरहाल हम सब इस बस्ती में साथ रहते हैं, इसी वजह से हमें एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। तो वो गैर मुस्लिम कहने लगा, बस आज से हम आपके दोस्त हैं, आप जो कहेंगे हम वही करेंगे। इस तरह 4-5 दिन वो उनसे खूब दोस्ती निभाते रहे, उनका ख्याल रखते रहे, उनके घरों में पानी डालते रहे, उनकी झोपड़ी की साफ सफाई करते, यानी मोहब्बत और अकीदत का पूरा पूरा इजहार वो करते रहे। दिखावे की कोशिश की जा रही थी। अल्लाह वाले उनकी उस खिदमत से बहुत खुश हुए और उनको दुआएं देने लगे। वो गैर मुस्लिम सोचने लगे, ये लोग कितने बेवकूफ हैं, हम तो यहाँ दिखावा कर रहे हैं, इनको मारने की तदबीर सोच रहे हैं, बस थोड़ी बहुत हमें चापलूसी करनी पड़ रही है। लेकिन वो गैर मुस्लिम नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला सब देख रहा है। बहरहाल 1 हफ्ता गुजर गया। वो गैर मुस्लिम उन अल्लाह वालों को ये यकीन दिलाते रहे कि वो उनके दोस्त हैं, वो उनसे अकीदत रखते हैं,
ان سے محبت کرتے ہیں، اور جو کچھ نادانیاں انہوں نے پہلے کر دی ہے ان سب کی وجہ سے وہ لوگ بہت شرمندہ ہیں۔ اللہ والے اپنی اپنی عبادت میں مصروف رہنے والے، جن کی غذائیں بہت کم تھی، اب ان غیر مسلموں نے اپنا وار کرنا تھا۔ ان غیر مسلموں کا جو بڑا تھا وہ آیا اور کہنے لگا، حضرت اگر آپ مجھے اجازت دیں اور خدمت کا موقع دیں تو میں آپ سب کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ پہلے تو وہ اللہ والے نہیں مانے کہ نہیں، ہم ایسا کھانا نہیں کھاتے، لیکن ان کی ضد پر کہ یہ ہمارے شاگرد ہیں، ہمارے ساتھ رہتے ہیں، چلو کچھ نہ کچھ تو سیکھ رہے ہیں اور شاگرد کا دل نہ ٹوٹے، اسی وجہ سے اللہ والوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کے دعوت کو قبول کرتے ہیں۔ غیر مسلموں نے جب یہ سنا تو باہر آ گئے اور زور زور سے ہنسنے لگے کہ دیکھا، ہماری پہلی چال تو کامیاب ہو گئی، اب بس کھانے کا انتظام کرنا ہے۔ دعوت کے لیے عمدہ قسم کے کھانے پکائے گئے، مرغی کا گوشت تیار کیا گیا، مرغیاں انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ذبح کی تھی، کھانا ان درویشوں کے آگے لا کر رکھ دیا گیا۔ ان درویشوں نے اللہ کا نام لیا، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی اور کھانا شروع کر دیا۔ کھانا کھاتے جا رہے تھے اور تعریف کرتے جا رہے تھے۔ خیر دعوت مکمل ہوئی اور درویشوں سے رخصت ہو کر وہ اپنے گھر آ گئے۔ وہ لوگ اس انتظار میں تھے کہ صبح ان درویشوں کی لاشیں ان کی جھوپڑی میں پڑی ہوئی ملے گی۔ رات بھر وہ غیر مسلم شکل کرتے رہے، شراب پیتے رہے اور جشن مناتے رہے۔ دیکھو ہم کیسے کامیاب ہو گئے، ان 5 اللہ والوں کو ہم بستی سے نکالنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن زندہ نہیں بلکہ مردہ حالت میں۔ صبح ان سب نے جانے کی تیاری کی کہ چلو بھائی، وقت ہو گیا ہے اور امید ہے کہ اب وہ مرے ہوئے پڑے ہوں گے، بلکہ ان کی لاشیں بھی اکڑ گئی ہوں گی۔ زہر اتنا زیادہ خطرناک تھا کہ بس چند لمحوں کے اندر اندر ہی انسان کو موت آ جائے۔ وہ ہنستے بولتے گنگناتے ہوئے اس جھوپڑی کی طرف چلے۔ جھوپڑی کے اندر قدم رکھا ہی تھا کہ وہاں پر ان کو مرغیاں ٹہلتی ہوئی نظر آئی، اتنی ہی تعداد کی مرغیاں جتنی انہوں نے پکائی تھی، وہ مرغیاں وہاں پر ٹہلتے ہوئے دکھائی دے رہی تھی۔ اور سب سے زیادہ حیرت کی بات، وہاں پر سونے کے انڈے پڑے ہوئے تھے۔ ابھی وہ اسی حیرت کا شکار تھے جب دوسری جانب اس کی نظر گئی تو وہاں پر وہ اللہ والے اللہ کی عبادت میں مصروف تھے۔ وہ سب کے سب سجدہ ریز تھے اور وہ غیر مسلم انتظار کرتے رہے کہ وہ اپنی نماز سے فارغ ہوں، ہمارے پاس آئیں۔ جب انہوں نے سلام پھیرا، سلام پھیرنے کے بعد ان غیر مسلموں کو پیچھے پلٹ کر دیکھا اور مسکرانے لگے۔ کوشش تو آپ سب نے کی تھی کہ ہم اس دنیا سے چلے جائیں، اور یقیناً جس زہر کو مرغیوں کے گوشت میں آپ نے ڈالا تھا اس سے ہماری موت ہو سکتی تھی، لیکن یاد رکھو، موت اور زندگی تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ اگر ہماری موت ہونی ہوتی تو یقیناً ہو جاتی۔ وہ غیر مسلم جو ابھی تک حیرت سے منہ کھولے ہوئے، آنکھیں پھاڑے ہوئے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، وہ کہنے لگے، اس بات کی ہمیں بہت زیادہ حیرت ہے، لیکن یہ مرغیاں جو آپ کے لیے پکائی گئی تھی، ان کی تعداد وہی ہے اور یہ سونے کے انڈے دے رہی ہے، اس کا کیا معاملہ ہے؟ تو وہ بزرگ کہنے لگے، جو اللہ ہمیں زندہ کر سکتا ہے، جو اللہ ہمیں موت کے گہری کھائی سے نکال کر زندگی کی طرف لا سکتا ہے، اس نے ہمیں زندہ رکھا۔ تو یہ مرغیاں جو ٹکڑوں میں بٹ گئی تھی، جو ہمارے پیٹ میں جا چکی تھی، کیا ان کو اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے صحیح سلامت نہیں کر سکتا؟ کیا اب بھی آپ ہم سے دشمنی رکھتے ہیں یا ہمارے دوست بننا چاہتے ہیں؟ اتنا سنتے ہی وہ غیر مسلم لوگ ان کے پاس آئے، ان کے ہاتھوں کو پکڑ لیا اور کہنے لگے، ہمیں معاف کر دیں، ہمیں معاف کر دیں، ہم آپ سے سچے دل سے معافی مانگتے ہیں۔ سچ میں ہم نے آپ کے لیے بہت ہی برا سوچا تھا، کئی بار ہم نے آپ کو نیچا دکھانا چاہا، لیکن آپ کے رب نے آپ کو ہمیشہ بچا لیا، اور اس بار بھی اللہ نے آپ کو بچا لیا ہے۔ ماننا پڑے گا، ہم نے دیکھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، ان سب نے مل کر ان درویشوں کے ساتھ کلمہ پڑھا اور اسلامی تعلیمات حاصل کی، اور وہ مرغیاں ان اللہ والوں نے تحفے کے طور پر ایک ایک ساتھی کے حوالے کر دیے، اور پھر وہ لوگ خود مسلمان بن کر اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے لگے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے واقعات کے ذریعے اپنے ولیوں کے اختیارات، ان کا منصب و مقام اپنے بندوں تک ظاہر فرماتا ہے، تاکہ اللہ کے ولیوں کے ان اختیارات اور کرامات کو دیکھ کر لوگوں کے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو، اور لوگ باطل معبودوں کو چھوڑ کر
ایک اللہ کے وحدانیت کا اقرار کرنے لگے، اور واقعی جو اللہ کا بن جاتا ہے پھر اللہ اس کا بن جاتا ہے، اللہ اسے عزت بھی دیتا ہے، اللہ اسے برکت بھی دیتا ہے، اللہ اسے دشمن کے سر سے حفاظت بھی دیتا ہے، اور بعد میں مرنے کے اللہ اسے جنت بھی عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی، غرور اور تکبر سے بچنے کی، اور اپنے نیک بندوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں، اور آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ تو دوستو، ہم ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔